تاجدارِ ختمِ نبوت صلی اللہ علیہ وسلم 9 مارچ جو کہ لاہور سے اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہے. کارکنوں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے. اگر میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے تو آپ دیکھ سکتے ہیں موسمی حالات جو ہیں سموگ اور فوگ نے گھیر رکھا ہے, لیکن مجال ہے کہ عاشقان رسول کی بڑی تعداد اپنی جگہوں سے ٹس سے مس ہوئی ہو, اور میں بہت خوش قسمت بھی ہوں اور شکر گزار بھی ہوں تحریک لبیک پاکستان ٹی ایل پی کے مرکزی سربراہ جناب علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا, جنہوں نے اپنی قیمتی ساتھوں میں سے کچھ ٹائم ڈیلی پاکستان کے لیے مختص کیا. علامہ صاحب سب سے پہلے بہت شکریہ اس وقت ٹائم دینے کا. آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اتنی بڑی تعداد میں جو کارکن یہاں پر موجود ہیں, یہ آپ کے ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہیں, کم ہیں یا بہت ہیں؟ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. ہماری جو ہے وہ توقعات سے کئی گنا دنیا جو ہے وہ آ گئی ہے, اور جب ہم شاہدرہ پہنچے تھے تو اس وقت مینار پاکستان سے بھی ہمارے قافلے کے لوگ ابھی نکل رہے تھے, اور آپ اندازہ لگائیں کہ ہم 11 بجے کے بعد چلے ہیں اور ابھی ہم یہاں سادھو کی پہنچے ہیں, مقاموں کی آگے ہے اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ مل رہے ہیں, اور سینکڑوں کے حساب سے موٹر سائیکل ہیں, سینکڑوں کے حساب سے بڑی گاڑیاں ہیں اور کاریں ہیں اور گہری ڈبے ہیں, اور پیدل بھی ہم آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ چلتے ہیں, پھر ہم ان کو زبردستی کہتے ہیں جو گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں. اور موسمی کیا, یہ تو ان کے ماننے والے ہیں جنہوں نے 8 تلواریں لے کر بدر میں چلے گئے اور سمندروں میں بھی گھوڑے ڈال دیے. اسلام کا وہی میں نظریہ پیش کرتا ہوں, اور میں آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اور آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ صبح سے ہم چلے ہیں, کسی نے پانی اور کھانے کی تمنا نہیں کی, ہم نے ان کو چنے تھوڑے تھوڑے دیے ہیں, وہی کھا کر پورا وہ جتنے گھنٹے ہو گئے نعرے لبیک لگا رہے ہیں. جی ٹی روڈ پر آپ کا مختلف مقامات پر جو پڑاؤ ہوگا یا جو لاہے عمل ہے وہ بھی ہماری آڈینس کے ساتھ شیئر کریں. ہمارا گجرات بھی ہم ان شاء اللہ رات ہم بسر کریں گے, صبح کی نماز کے بعد پھر یہ قافلہ رواں ہوگا, اور ابھی ہمارا کاموں کی اور آگے جناب گجرانوالا پھر اس سے آگے وزیر آباد کے لوگ جو ہے ان شاء اللہ ہمارا استقبال کریں گے, اور وہاں صاحب علی اور نکرتی بھی لوگ وہاں اسی طرح کھڑے ہیں. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضور کے غلاموں کی تعداد کتنی ہے. یہ دعوے ہم نہیں کرتے, ہم کام کا میں کام کا قائل ہوں, اور آپ دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ حضور کے غلام کیسے نکلے. اس لانگ مارچ میں اسپیسیفکلی صرف سنی برادری موجود ہیں یا باقی سے تو سارے حضور کے غلام جتنے بھی ہیں جنہوں نے حضور کا کلمہ پڑھا ہے اور حضور کی ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں وہ سارے آ جائیں. اسلام آباد میں کیا پلان ہوگا آپ کا؟ کیا ان شاء اللہ وہ گجرات سے جب روانہ ہوں گے ہماری میٹنگ ہوگی, اس کے بعد پھر ان شاء اللہ. تو ہماری آڈینس کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے جو لوگ آپ کو گھروں میں سن رہے ہیں؟ بسم اللہ, پیغام یہی ہے کہ حضور کی ختم نبوت کے لیے آپ حضرات بھی ہمارا ساتھ دیں, اس میں کوئی سیاسی مقاصد, سیاست اسلام سے جدا نہیں ہے, لیکن ہم اس آڑ میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتے, ہمارا ایک ہی پیغام ہے کہ انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, اللہ الہم میں دنیا سے مسلمان. بچے اور بزرگ بڑی تعداد میں موجود ہیں, ان کے رہن سہن کے لیے, ان کو سردی سے بچاؤ کے لیے کوئی مینجمنٹ؟ ہاں جی, وہاں گجرات میں سارا کیا گیا ہے, اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ چنے بھی ہیں, ریوڑیاں بھی ہیں, بتاسے بھی ہیں, اور جناب سوگی بھی ہے, اور کھجوریں بھی ہیں, جو بھی کھانے پینے کا سامان ہے, لوگوں نے گاڑیاں بھری ہوئی ہیں, یہ کھاتے نہیں ہیں, ہم کیا کریں؟ یہ وہ جنا محمد عربی ڈٹھا اور حضور کی بات کر لی وہ دو جانوں میں سیر ہو گئے. تو پشاور میں بھی آپ نے لاہور کے بعد جو ہے ان ایکسپیکٹڈلی بہت زیادہ ووٹس حاصل کیے, یہ گدڑ سنگھی کون سی ہے؟ یہ نہیں گدڑ سنگھی نہیں ہے, یہ اسلام کی اپنی پاور ہے, اور رسول اللہ کے لبیک سے نعرہ لگاتے ہیں نا, پہاڑ اور دریا بھی اس کے نیچے پچھلے, صاحب نے یہی تو کہا تھا راہ دے دے دریا کو حضور کے غلام آئے, دریائے دجلہ جو ہے وہ پچھ گیا تھا گزر جائیں, شیروں نے بھی کہتے ہیں کہا, تو میں اسی اسلام کی بات کرتا ہوں. اقبال کہتا ہے سنا ہے تہذیب حاضر کے گرفتار, غلامی سے بدتر ہے بے یقینی, کلمہ حضور کا پڑھا اور یقین نہ ہو, روٹی ہمارے ساتھ باندھی ہوئی ہے, لوگ تو روٹی کے لیے روتے ہیں نا, اعلیٰ اعلیٰ چیزیں ہماری پڑی ہیں, لوگ کھانے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ میں آپ ان لوگوں کو یہ کہیں زبردستی لائیں گے, کوئی روئے گا مجھے سے لایا گیا, میرے پاس کرایہ نہیں ہے. ایک بزرگ تھے وہ ان کا ایک ٹانگ کا مسئلہ تھا, وہ پیدل چل رہے تھے, لڑکوں نے کہا کہ موٹر سائیکل پر بیٹھے, انہوں نے کہا نہیں حضور کے لیے آیا ہوں میں, جان دینا چاہتا ہوں. سیاسی مخالفین آپ کی بڑھتی ہوئی مقبولیت سے بہت زیادہ خائف ہیں, ان کو خائف ان کے خائف نہیں ہونا چاہیے, ان کی اپنی بدماشیاں ہیں, گنڈا گردی ہیں اور لٹیرا پن ہے ان کا, اب وہ جو دیکھا کہ بھائی نہ بلہ آیا نہ تیر آیا نہ شیر آیا.
آیا نہ گدڑ آیا. اب صرف حضور کے جب دین کی بات ہوگی تو دین تو پھر حضرت عمر کو بھی پوچھ لیتا ہے کہ یہ کرتا کہاں سے بنا ہے, تو وہاں تو پاناما تو بننے ہی نہیں نا دیتا وہ اسلام, تو اسلام تو کرتا پوچھ لیتا. ان قافلوں میں ان ریڈیوں میں کہیں نہ کہیں ممتاز قادری کی یاد ستاتی. ہاں ممتاز قادری تو یہ پاور ڈال گیا نا تختہ دار پر, جب اس نے لبیک کہا تو ہمارے بچے کہتے ہیں تختہ دار پر تو نہ کہہ سکے یار, کم از کم جی ٹی روڈ پر تو ہم کہہ سکتے ہیں نا یار. تو جی علامہ خادم حسین رجوی صاحب کی آپ خصوصی لائیو گفتگو ہمارے ساتھ سن رہے تھے. اسلام آباد تک ہمارا ان کے ساتھ رابطہ رہے گا, گاہے بگاہے ان کے جو بھی لاحق عمل ہوں گے فیوچر کے حوالے سے اپنی آڈینس کے ساتھ شیئر کریں گے اپنے.